السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہریت ترمیم بل کے خلاف جاری تحریک جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی ہے۔ بل کو واپس لینے کے مطالبے کے تحت پورے ہندوستان کے ہر شہر میں آج زبردست احتجاجی ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ شہر حیدرآباد کے چار مینار کے دامن میں موجود تاریخی مکہ مسجد کے روبرو بھی مسلمانہ نے حیدرآباد نے بعد نماز جمعہ شہریت ترمیم بل کے خلاف احتجاج کیا۔ ہاتھوں پر کالی پٹی اور پلے کارڈ تھامے ہوئے اس بل کے مخالفت میں اپنا احتجاج درج کروایا۔ سٹی پولیس کی جانب سے چار مینار کے اطراف سخت سیانتی انتظامات کیے گئے تھے اور بھاری پولیس فورس کو متعین کیا گیا تھا۔ ہم سب کو احتجاج کرنے کا حق ہے۔ ہم نے کل جو قانون پاس ہوا این آر سی، اس کے خلاف ہم نے سی اے بھی، اس کے خلاف ہم جو ہے پورا من احتجاج کرنے کے لیے نکلے بلیک پٹیاں لگا کے۔ ہمارا مقصد کوئی سلوگن، کوئی ریلی، کچھ بھی نہیں ہے۔ نہ گورنمنٹ کے خلاف کوئی ریلی نکالے، ہم نے اپنا ٹیپ بن کے نکلے اور یہ سلوگن لگائے۔ یہ ہم کو اپنے حکومت کا قانون اس کی اجازت دیتا ہے یہ پروٹیسٹ کرنے کا، لیکن پیسفل پروٹیسٹ کرے ہم نے۔ ہم یہ بتانا چاہیں کہ ہم اس قانون سے خوش نہیں ہیں اور یہ قانون سب کے لیے نقصان دہ ہے، نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ دیش کے لیے نقصان دہ ہے، بلکہ یہ بتانا چاہیں۔ بس یہی ہمارا مقصد تھا اس کے لیے۔ میرا نام مجید اللہ خان ہے، جماعت اسلامی سے میرا تعلق ہے، تلنگانہ جماعت اسلامی سے۔